الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبتر. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، اس لیے آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے، یقیناً آپ کا دشمن وہی دم کٹا ہے. گزشتہ بات آئی تھی نماز پڑھنے کا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا فصلی لربک. اس کے ضمن میں بات آئی تھی کہ شکریہ ادا کرنے کا بہترین طریقہ نماز ہے، کہ اس میں زبانی شکر بھی ہے، اعضاء سے بھی شکر ہوتا ہے اور دل سے بھی شکر ہوتا ہے. پھر اس کے ضمن میں بات آئی تھی کہ اصل نماز پڑھنا نہیں ہے، نماز قائم کرنا ہے، اور قرآن کریم میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے اقامت صلاۃ کا لفظ ذکر فرمایا، اسی کے قبیل سے اقیم الصلاۃ مقیمین الصلاۃ لیقیم الصلاۃ اقامت صلاۃ. اور اقامت صلاۃ سمجھاتے ہوئے بات آئی تھی کہ وضو بھی صحیح ہو، غسل بھی صحیح ہو، اس کے بعد نماز اس کے اوقات مستحبہ مستحب اوقات میں پڑھنا، پھر پابندی کے ساتھ پڑھنا، کبھی پڑھا کبھی نہ پڑھا، جماعت کے ساتھ کبھی پڑھا کبھی بلا جماعت کے پڑھ لیا، وقت ملا تو ٹھیک نہ ملا تو جانے دیا، یہ سب نے پابندی. اور پھر اس کے ضمن میں یہ بھی بات آئی تھی کہ وضو بھی سیکھنے کی چیز ہے، ہم پڑھ لیتے ہیں لیکن بات آئی تھی کہ پریکٹیکل عملی طور پر سیکھنے کی ضرورت ہے. نماز بھی اسی طریقے سے ہم نے نماز کے فرض جان لیے، نماز کے واجبات کو جان لیا، نماز کی سنتوں کو جان لیا، کون سی چیزوں سے نماز مکروہ ہوتی ہے وہ جان لیا، کن چیزوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے وہ جان لیا، لیکن پریکٹیکل یہ بھی سیکھنے کی چیز ہے، اس کو باضابطہ سیکھنا ہے عملی طور پر. جیسے دنیا کے کاموں میں ہم لوگ ایک ہے تھیوری اور ایک ہے پریکٹیکل. مہندی کلاس کی بکیں بہت ساری چھپی ہوئی ہے، ان بکس کو دیکھ کر کے کوئی مہندی لگانا سیکھ جاتا ہے، پھر مہندی کلاس مستقل چلنے کی کیا ضرورت. آج کل بہت عام ہو چکا ہے
ٹیلرنگ میں بھی بکس چھپی ہوئی ہیں، کتابیں چھپی ہوئی ہیں کہ کلی والا کرتا سینا ہو تو اتنا، یہ اتنا، یہ اتنا، یہ کلی والا پائجامہ ہو تو یہ، پینٹ شرٹ اسی طریقے سے اور ساری چیزیں، لیکن اس کو ٹیلر کے پاس، درزی کے پاس پریکٹیکل سیکھنا پڑتا ہے، تب جا کر کے وہ فن آدمی کو آتا ہے۔ تو اسی طریقے سے وضو کو بھی اور نماز کو بھی سیکھنا ہے۔ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھانا کو کس طرح ہاتھ اٹھانا ہے، اس وقت ہماری کھڑے رہنے کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، یہ سب باتیں آئی تھی، اللہ کرے کہ زندگیوں میں بھی آ جائے۔ آگے بڑھتے ہوئے اقامت صلات میں صفوں کا درست کرنا بھی ہے، صاف طور پر روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سووا صفوفکم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة وفي رواية من إتمام الصلاة، کہ تم صفوں کو درست کرو، حکم ہے، اس لیے کہ صفوں کا درست کرنا یہ نماز کو قائم کرنے کے قبیل سے ہے۔ تو نماز قائم کرنا ہے، صفوں کو درست کرنا، اس کے لیے روایت میں بہت اہتمام وارد ہوا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود صفوں میں چلتے تھے اور صفوں کو درست کرواتے تھے، اور اس طرح درست کرواتے تھے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ صفوں کے درست کرنے کا اہتمام، اور اتنی درست ہوتی تھی کہ کوئی آدمی اپنا تیر ٹھیک کرنا چاہے تو صفوں کے درست ہونے سے اپنا تیر ٹھیک کرتا۔ تھوڑا سمجھاؤں میں، یہ جو کڑیا کام کرتے ہیں، معماری کا کام، اس میں سینٹنگ وغیرہ کے لیے کھیلیا بھی ٹھوکتے ہیں، موچی کو بھی کھیلی ٹھوکنے کی، کھیلی مڑ جاتی ہے تو اس کو سیدھا کرنے کے لیے، بالکل سیدھی جگہ پر سیدھی کر سکتے ہیں نا، وہ کھربچڑی جگہ ہو، اونچ نیچی والی ہو تو سیدھی ہو سکتی ہے؟ بالکل نہیں ہو سکتی۔ وہ ٹھیک ہے، کام چلاؤ ٹھیک ہو جاوے، اور کام چلاؤ ٹھیک کر کے وہ سینٹنگ میں ٹھوک دے، موچی کام چلاؤ کو چپل میں ٹھوک دے، وہ الگ بات ہے، لیکن بالکل سیدھی کرنا ہو تو اس کو بالکل سیدھی جگہ پر رکھ کر کے سیدھا کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح تیر بالکل سیدھا ہونا چاہیے۔ اب تو زمانہ تیر کا نہیں رہا اس لیے، لیکن تیر چلانے کے لیے اگر اس کی جو پھل ہوتا ہے اور پھر پیچھے جو لکڑی ہوتی ہے، اس لکڑی کی چوڑائی، لکڑے کی جاڑائی، تھکنیس، یہ سب بھی برابر جیسا شروع میں ہے ویسا آخر تک ہو، یہ نہیں کہ آگے سے چوڑا ہے نہ پیچھے سے سکڑا ہے، آگے سے اس کی جاڑائی اور موٹائی زیادہ ہے، پیچھے سے اس کی جاڑائی کم ہے اور پتلا ہے، یہ نہیں، تو جا کر کے یہ نشانے پر چلے گا۔ تو صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام تیر کو سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ تیر کو ٹھیک کرنے کے لیے ہماری صفوں کے ذریعے سے تیر ٹھیک کرتے تھے، اتنی صفیں درست ہوتی تھی۔ کوئی آگے ہوتا تو آپ علیہ السلام فرماتے تاخر، تھوڑے پیچھے ہٹو، کوئی پیچھے ہوتا تو آپ علیہ السلام فرماتے تقدم، تھوڑے آگے بڑھو۔ خود آپ علیہ السلام صحابہ کرام کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کے
ان کو صفوں کے درست کرنے کے لیے فرماتے تھے. میں کاپی آج اسی لیے لایا ہوں کہ روایتوں کو ہم سمجھے کہ صفوں کے درست کرنے کا کیا مقام ہے. ایک تو روایت جو ابھی پڑھی حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح مناکبنا فی الصلاۃ, آپ علیہ السلام جب نماز کھڑی ہوتی تھی تو ہمارے کندھوں پر ہاتھ پھیرتے, برابر کندھے ہونے چاہیے ایک لائن میں, اونچ نیچ تو لمبائی کے اعتبار سے ہوگی لیکن ایک لائن میں, اور آپ علیہ السلام ہاتھ پھیر کر کے اس کو درست کرواتے تھے اور فرماتے تھے استو, بالکل سیدھ میں رہو, آگے پیچھے نہ ہو, ولا تختلفوا فتختلف قلوبکم, آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے تمہارے قلوب میں آپس میں اختلاف ہو جائے گا. آگے لمبی روایت ہے, پھر اس کا دوسرا مسئلہ ہے اس لیے اس کو میں ابھی نہیں پڑھتا ہوں. اس روایت کے راوی حضرت ابو مسعود الانصاری, یہ بدری صحابہ میں سے ہے. اپنے زمانے میں خود کہہ رہے ہیں الیوم انتم اشد اختلافا, کہ آج چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک بالکل سیدھا دور چلتا رہا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے پہلے 6 سال بہت اچھے رہے, افریقہ تک اسلامی فتوحات پہنچ گئی, سب سے پہلا دریائی جنگ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کھیلا گیا, پہلے 6 سال بہت اچھے رہے. آپ علیہ السلام نے پیشن گوئی بھی فرمائی تھی کہ اختلاف پھر اخیر میں شروع ہو گیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ہوئی آخر اسی میں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ اختلاف سے بھرا ہوا, ایک طرف جنگ جمل کا واقعہ ہے حضرت علی اور معاشہ رضی اللہ عنہ کے درمیان, ہمیں اس میں پڑھنا نہیں ہے, میں تو صرف آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں. ایک طرف حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان یہ دور, تو یہ حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس زمانے اور بدری ہے, وہ کہتے ہیں الیوم انتم اشد اختلاف, آج اے لوگوں اپنے زمانے کے لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ تم میں بہت زیادہ اختلاف پایا جا رہا ہے اور اس کی وجہ صفوں کی عدم درستگی ہے. ابھی صحابہ کابر صحابہ موجود ہے, تو آج 1400 سال کے قریب ہمارے اندر ہم دیکھتے ہیں اختلاف, ہر ایک دوسرے سے کٹ رہا ہے, سامنے ملے تو اتنا میٹھا کہ شہد کی مٹھاس بھی پھیکی پڑ جائے, اور جہاں پیچھے پڑے تو کانٹیا کھینچ گیم ہے نا مسلمانوں میں, جو ہے کانٹیا کھینچے گیم ہے, اوپر چڑھنے نہیں دینے کا, پیچھے سے کھینچنے کا. یہ سمجھا رہا ہوں جہاں اور وجوہات ہیں ہماری صفے درست نہیں ہے, نہیں ہے صفے. اور یہ اقامت صلات میں سے ہے, صفوں کے درست کرنے کے لیے دو چیزیں. اگر ہر مصلی اپنے دائیں بائیں کو دیکھ لے, دائیں بائیں کو, تو صفے چاہے ہزاروں کی تعداد میں ہو لیکن درست ہو جائے گی. اور دائیں بائیں دیکھنے میں دو چیزوں کا خیال رکھنا ہے, ایک کندھے سے کندھا ملا ہوا ہو, بیچ میں بالکل جگہ نہ ہو,
اور اس کا بھی ثبوت روایت میں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رسو صفوفکم, رسو سمجھاتا ہوں میں ابھی, کہ تم اپنی صفوں میں اس طرح جڑ کر کے رہو, جوائنٹ اور مل کر کے رہو جیسے اینٹ اینٹ سے ملی ہوئی ہوتی ہے تعمیر میں, ایک اینٹ اور دوسری اینٹ کے درمیان فاصلہ گارے کا ہوتا ہے اور وہ گارا دونوں اینٹوں کو بالکل ملا دیتی ہے. کبھی کسی عمارت میں آپ نے دیکھا کہ ایک اینٹ اور دوسری اینٹ کے بیچ میں فاصلہ ہو؟ کبھی فاصلہ کبھی رہ بھی جاتا ہے معمار, تو پلاسٹر کر کے پھر اس کمی کو دور کر دی جاتی ہے, اس کو باقی رہنا نہیں دیا جاتا ہے, بالکل جوائنٹ ہوتی ہے ایک اینٹ دوسری اینٹ سے تعمیر میں. اس طرح کندھا کندھے کے ساتھ ملا ہوا ہونا چاہیے. اور ہم لوگ پاس والا قریب آئے گا تو وہ اور ادھر کھینچے گا, وہ ادھر آئے گا تو وہ اور کھینچے گا, گرمی لگتی ہے, گرمی لگتی ہے تو اچھیٹا رہنا. یہ ہے میں سمجھا رہا ہوں اتنا. اور آپ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تصفون کما تصف الملائکہ, ارے تم ایسی صفے کیوں نہیں بناتے جیسا کما تصف الملائکہ عند ربہم, جیسا کہ فرشتے اپنے رب کے سامنے صفے بنا کر کے کھڑے رہتے ہیں. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا اے اللہ کے رسول فرشتوں کی صفوں کا حال ہمیں بیان کیجئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتمن الصفوف الاولى ویتراصون فی الصف, وہ اگلی صفوں کو پور کرتے ہیں. پنکھے کی تلاش میں ہم لوگ اگلی صفوں کو پورا نہیں کرتے, اے سی کی ہوا ڈائریکٹ یہاں آتی ہے, اور تراوی پڑھنے کی ابھی تو اس لیے ذرا اے سی کے پاس ہو تو اطمینان سے پڑھ سکے نا, اس لیے اگلی صفے خالی ہوتی ہے. اور جہاں اے سی ہو, جہاں پنکھا ہو, جہاں بیٹھ کر کے آرام سے پڑھنے کے موقع ہو, جماعت کھانے میں جگہ خالی ہے, باہر سانحوں میں پڑھتے ہیں. یتمن الصفوف الاولى, پہلی صفوں کو پر کرو, جب تک پہلی صف میں جگہ ہو وہاں تک دوسری صف میں بھی نہ کھڑا ہوا جائے. اور پہلی صف میں کھڑے رہنے کا فائدہ اتنا ہے کہ آپ علیہ السلام نے بھی خود الفاظ میں بیان نہیں فرمایا, کہ وہ الفاظ میں آ ہی نہیں سکتا ہے. لو يعلمون ما في الصف الاول, اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ صفے اول میں کیا ثواب ہے, تو صفے اول کو پانے کے لیے آپس میں لڑائی جھگڑے ہوں اور جگہ ملنے کے لیے قرآن اندازی چٹھی ڈالے کہ چٹھی ڈالو بھائی, جس کا نام چٹھی میں نکلے وہ صفے اولا میں. اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اتنا ثواب, یعنی اس کا سیدھا مطلب لکھا شرا نے کہ اتنا ثواب ہے, کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو الفاظ میں بیان نہیں فرمایا. اور ہم ہیں کہ پیچھے رہتے ہیں. تو پہلی چیز فرشتوں کی صفوں میں یہ ہے, اور دوسری چیز وَيَتَرَاصُّونَ الصُّفُوفَ, وہی رسو, کہ اتنے مل مل کر کے کھڑے رہتے ہیں کہ بیچ میں بالکل جگہ نہیں ہوتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں جب اسلام آگے بڑھا, خود مسجد نبوی میں وسعت کی گئی, اور لوگوں کی کثرت کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صفوں کو درست کرانے کے لیے صحابہ کرام کو طے فرمایا تھا,
اور جب صحابہ کرام کی طرف سے جو صفوں کو درست کرانے کے لیے تائے تھے وہ اطلاع دیتے کہ صفے درست ہو چکی ہیں، تب جا کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نماز شروع فرماتے تھے. یہ نہیں کہ تکبیر پوری ہوئی کہ سیدھا اللہ اکبر کہہ کر کے ہم نماز شروع کر دے، صفے درست ہونی چاہیے. اور اسی بنیاد پر کہ صحابہ کرام کی صفے بالکل آہنی دیوار لوہے کی دیوار، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو لولو مجوسی نے جب خنجر کے ذریعے سے وار کیا اور شہید کیا فجر کی نماز میں، اس کو بھاگنے کے لیے، صف کو چیر کر کے بھاگنے کے لیے مشکل ہو گیا تھا، 13 صحابہ کو زخمی کیا تب جا کر کے وہ بھاگ سکا ہے. انداز لگائے ہم کہ صحابہ کی صفے کتنی مضبوط ہوگی، صفے درست ہو چکی، حضرت عمر نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے اور ابو لولو مجوسی نے وار کیا خنجر کے ذریعے سے، اب اس کو بھاگنا تھا نہیں بھاگ سکا، مضبوط تھی، لوہے کی دیوار تھی، کیسے بھاگ سکتا. 13 صحابہ کو زخمی کیا تب وہ صف کو چیر کر کے بھاگ سکا. یہ تھی صفوں کے درستگی کا اہتمام. تو ایک تو دو مسلیوں کے اور دو نمازیوں کے درمیان میں جگہ نہ ہو، ہو تو بلا لو، اور اسے بھی آ جانا چاہیے پاس والے کے لیے، پاس والے کو اگر بلایا جائے تو اڑیکم کھڑا نہ رہے گا، نہیں میں تو کھڑا جا رہوں گا. یا اگر بیچ میں جگہ ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت، رسو صفوفکم وقاربوا بینها وحاذوا بالعناق، مل مل کر کے کھڑے رہو، کندھے سے کندھے ملاؤ، ایک دوسرے کے بالکل قریب ہو. فوالذی نفسی بیدیہ انی لورا الشیطان یدخل من خلل الصف کانہ الحذف. اگر بیچ میں جگہ ہوتی ہے تو شیطان بکری کے بچے کی طرح گھس کر کے نمازیوں کی نماز کو خراب کرتا ہے. آج ہماری نمازیں خراب ہے، کیوں ہے؟ نماز میں دکان کا خیال، نماز میں فلاں خیال، اس لیے کوئی چیز گم ہو جائے نا فوراً نماز شروع کر دینے کی. شیطان چین سے پڑھنے نہیں دے گا، وہ یاد دلا دے گا نماز میں، اس لیے پھر وظیفہ نے تعویذ لینے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ میری فلاں چیز گم ہو گئی ہے، چوری ہو گئی ہے. نماز کی نیت باندھو، دیکھو کیسے کہ ہاں فلاں جگہ رکھی ہے، پھر توڑ کر کے نہ جائیے، ہاں اب اس کو پوری کیجیے. یہ ہے تو شیطان نماز کو خراب کرتا ہے بیچ میں جگہ ہونے کی وجہ سے، اور آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے دلوں میں میل کچیل، دلوں کا اختلاف. تو یہ دو چیزیں کہ آگے پیچھے بھی نہ ہو، کندھے ہر ایک اپنے دائیں بائیں دیکھ لے، میرے کندھے سے کندھا ملا ہوا ہے، اور بالکل کندھے سے کندھا ملا ہوا ہوگا تو بیچ میں جگہ بھی نہیں ہوگی، اور کندھے سے کندھا ملا ہوا ہوگا تو آگے پیچھے بھی نہیں ہوں گے، سب درست ہو جائے گی. ہر ایک اس کا اہتمام کر لے. تو صفوں کے درست ہونے کی بنیاد پر نماز کا قائم کرنا، سو صفوفکم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة، یہ ہے. اقامت صلاة میں خشوع اور خضوع، یعنی ظاہر بدن پر بھی سکون طاری ہو اور دل میں بھی سکون اور خوف خدا ہو. ظاہر کا اثر باطن پر پڑتا ہے، ظاہر میں سکون نہیں ہے تو کوئی پینٹ سیدھی کرے گا ہاتھ باندھ کر کے، کوئی ٹوپی سیدھی کرے گا، کیا معلوم کیسی کیسی حرکتیں چالو نماز میں،
میں عام متن سمجھاتا ہوں. آپ بہت معمولی پرنسپل نے اپنی چیمبر میں بلایا ہو تو پرنسپل کی چیمبر میں جا کر کے پرنسپل کے ٹیبل پر یہ پڑا ہو نے یہ پڑا ہو نے یہ پڑا ہو نے یہ پڑا ہو نے بلکہ نظر بھی ہم پرنسپل پر پرنسپل سے ہٹائیں گے نہیں, ادھر ادھر ڈافلے ماریں گے پرنسپل کے چیمبر میں. تو پھر کیا بات, جب ایک عام پرنسپل, بڑا افسر نہیں, اس لیے سادی مثال پرنسپل کی دیتا ہوں, تو یہ احکم الحاکمین کے سامنے ہم کھڑے ہیں جس کی بڑائی کے سامنے دنیا کی کوئی بڑائی نہیں ہے, جس کی حاکمیت کے سامنے کوئی حاکم کی حاکمیت نہیں ہے, اور پھر اس کے سامنے کھڑے رہ کر کے ہمارا کمال اور ہماری شفقت کہ ہم کو ڈائریکٹلی بات کرنے کا موقع ہے. نماز پڑھتا ہے تو کیا ہے, اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ باتیں ہو رہی ہے. اب پرنسپل سے باتیں ہو نہیں, ادھر ادھر ڈافلے مارتے ہو نہیں, ادھر ادھر, تو پرنسپل کو غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اللہ تعالیٰ, یہ تو کئی مرتبہ بات آئی کہ وہ حلیم ہے, بردبار ہے, کہ وہ ہماری ان حرکتوں کو نظر میں نہیں لاتا ہے, ورنہ ہونا یہ چاہیے کہ فوراً ہمیں ختم کر دیا جانا چاہیے. بالکل سکون. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, قرآن میں اللہ نے حکم دیا کہ اللہ کے سامنے بالکل سکون کے ساتھ کھڑے رہو. آپ علیہ السلام کو نماز میں بچھو نے کاٹا, لیکن آپ اپنی نماز میں ذرہ برابر متحرک نہیں ہوئے, ہلن چلن نہیں کیا. صحابہ کرام, حضرت شیخ نے فضائل نماز میں واقعات نقل کیے ہیں نا, کہ نماز میں ہوتے اور پیر کاٹا جاتا اور انہیں پتہ بھی نہیں چلتا تھا, تیر پر تیر لگ رہے ہیں لیکن نماز توڑنے کا نام نہیں لے رہے, وہی سکون کے ساتھ پڑھ رہے ہیں. لیکن پھر اندیشہ ہوا کہ آپ علیہ السلام نے چوکی داری کے لیے رکھا ہے, اگر میں شہید ہو گیا اور دوسرا ساتھی سو رہا ہے تو پھر نماز کو مختصر کر کے اپنے ساتھی کو اٹھا رہے. ہمارے اکابر میں سے مہا فضل الرحمان صاحب گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ, سلسلہ نقشبندیہ کے ہمارے اکابر میں سے ہیں, یعنی بس قریب میں آزادی کے انگریزوں کے زمانے کے ہیں, خود کہتے ہیں کہ میں سجدے میں جاتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا اللہ مجھے پیار کر رہا ہے, سجدے سے سر اٹھانے کا جی نہیں چاہتا ہے. ہمارے سامنے صحابہ کے واقعات آتے تھے, بھئی وہ صحابہ تھے, ہم یوں کہتے ہیں اور یوں کہہ کر کے ٹال دیتے ہیں, حالانکہ قرآن نے صحابہ کرام کے ایمان کو معیار بنایا. آمنوا فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا, جیسے تم ایمان لائے, یعنی صحابہ کو اللہ کہہ رہے, ویسے اگر یہ لوگ کفار مکہ یہود یہ سب بھی ایمان لائے تو ہی ان کو ہدایت ملی سمجھی جائے گی. صحابہ کی اقتداء کرنے کا حکم ہے. اصحابی کا نجوم فبیعیہم اقتدیتم اہتدیتم, گرچہ یہ روایت سند کے اعتبار سے تھوڑی ضعیف ہے لیکن محدثین کے یہاں معنی کے اعتبار سے مقبول ہے کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہے, جن کو بھی تم پکڑ لو گے راہ پا جاؤ گے. تو پھر یہ کہہ کر کے بات اڑا دینے کی کہ وہ تو صحابہ تھے, حقیقت نہیں ہے اس کی. لیکن تاہم عرض کیا آپ کے سامنے کہ بس 50-60-70 ارے 100 سال پہلے کا واقعہ وہاں فضل الرحمان صاحب گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کہ سجدے سے سر اٹھانے کا جی نہیں چاہتا, یوں محسوس ہوتا ہے کہ میرا اللہ مجھ سے پیار کر رہا ہے. کیا نماز کا عالم ہوگا.
ظاہری سکون. اور دل میں ابن قیم علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ چار چیزیں دل میں آ جائے اس چار چیزوں کے مجموعے کا نام خشوع ہے. اللہ کی تعظیم، اللہ کی محبت، اور اللہ کے سامنے اپنے آپ کو ذلیل بنا کر انکساری اور عاجزی کے ساتھ پیش کرے تو سمجھو کہ اس کو خشوع حاصل ہو گیا. اللہ کی عظمت وہی سمجھائی کہ میں احکم الحاکمین کے سامنے کھڑا ہوں. محبت کہ اللہ مجھ سے پیار کر رہا ہے، مجھے اللہ سے بات کرنے کا موقع ملا ہے، اللہ نے موقع دیا، اللہ مجھ سے محبت کر رہے ہیں. بہت سارے ہیں کہ جو نماز پڑھنے بھی نہیں آئے. یہ دھیان کہ اللہ کو مجھ سے تعلق، اس لیے اللہ نے اپنے ساتھ بات کرنے کے لیے مجھے بلایا، اس کا دھیان. اور اپنے آپ کو عاجز اور ذلیل، میں کچھ نہیں ہوں، اللہ کی توفیق سے اللہ کے سامنے بہت ادب سے کھڑا ہوں، نیچی نگاہ، جہاں دیکھنے کا حکم ہے وہیں، اس سے ہٹ کر کے میں نہیں دیکھ سکتا، کنکھیوں سے بھی نہیں. یہ ہے دل کا خشوع، ظاہری سکون، دل کا خشوع. اور امت میں سب سے پہلے نماز سے جو چیز اٹھا لی جائے گی وہ خشوع ہوگا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں خشوع اور سکون والی نماز نصیب فرمائے، ہماری نسلوں کی بھی اللہ حفاظت فرمائے، اور ان کو بھی اللہ اپنے فضل سے خشوع اور سکون والی نماز نصیب فرمائے. نسلوں کے لیے بھی مانگنے کی چیز ہے، خالی اپنا کر کے جانا ہے نہیں. ہاں، اور آگے چل کر کے بتاؤں، خشوع کو ختم کرنے والی چیز وضو میں اسراف، یہ خشوع کو ختم کرنے والی چیز ہے. مفتی احمد صاحب خانپوری دامت برکاتہم بار بار اس پر تاکید کے طور پر فرماتے ہیں کہ خشوع کو ختم کرنے والی چیز وضو میں اسراف ہے. اور سمجھایا تھا میں نے اسراف کو، گھر میں تو بیوی بولنے بھی والی ہے، لیکن مسجد میں سیدھا جواب اگر مؤذن صاحب یا صفائی کرنے والے یا امام صاحب کہے تو سیدھا جواب امام صاحب کا کچھ احترام کر کے نہیں بولیں گے، لیکن مؤذن صاحب نے تو جو کہہ دیا تو تیرے باپ کی ہے. یہ سننے ملتا ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، یہ معاشرے میں ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں، اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں. تو یہ خشوع، یہ بھی اقامت صلات میں داخل ہے. اور نماز کو پوری پوری پڑھنا، یہ بھی اقامت صلات میں داخل ہے. معاف کیجئے گا، مغرب کی 5 رکعت ہے، عصر کی 4 رکعت ہے، اور عشاء کی 9 رکعت ہے، ظہر کی 8 یا 10 رکعت ہے. فجر میں توفیق ہوئی تو پڑھ لی 4، نہیں تو 2 رکعت ہے. یہ آج امت کا حال ہے، جبکہ فجر کی 2 رکعت سنتوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا. فجر کی 2 رکعت سنتوں کا ثواب اتنا ہے کہ دنیا اور دنیا بھر کی چیزیں اس کی تلافی نہیں کر سکتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگرچہ تم میدان جہاد میں ہو اور میدان جہاد میں گھماسان کی لڑائی ہو، گھوڑے تمہارے اوپر سے چل جانے کا اندیشہ ہو، لیکن پھر بھی فجر کی 2 رکعت سنتوں کو نہ چھوڑو. کتنا اہتمام ہوگا. حدیث کے الفاظ میں لکھ کر کے لایا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
لا تدعوهما وان طردتكم الخيل، کہ فجر کی دو رکعت سنتوں کو نہ چھوڑو اگرچہ تم کو گھوڑے روند ڈالے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی دو رکعت سنتوں کو سفر میں بھی نہیں چھوڑا ہے اور مدینہ منورہ میں رہتے ہوئے حضر میں بھی کبھی نہیں چھوڑا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی شیء من النوافل اشد تعاہدا منہ علی رکعتی الفجر. فجر کی دو رکعت فرض کے علاوہ باقی کو نوافل کہا جاتا ہے عربی میں، نوافل کے معنی زیادہ، فرض سے جو چیز زائد ہے اس کو، کہ فجر کی دو رکعتوں کا جتنا اہتمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اتنا کسی کا اہتمام نہیں فرماتے تھے. تو یہ ہے فجر کی دو رکعت سنتوں کا حال. ظہر سے پہلے چار اور ظہر کے بعد چار. ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ہے، ہماری ماں ہے، وہ نقل کرتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من حافظ علی اربع رکعت قبل الظہر و اربع بعدها حرمہ اللہ علی النار. جو پابندی کرے، کبھی پڑھی نہ کبھی نہیں پڑھی ایسا نہیں، ہاں بہت سو میں سے یا ہزار میں سے کبھی چھوٹ گئی وہ بھی کوئی عذر کی وجہ سے تو الگ بات ہے، ورنہ پابندی ظہر سے پہلے چار رکعت کی جو پابندی کرے اور ظہر کے بعد چار رکعت، دو رکعت سنت اور دو رکعت نفل، جو اس کی پابندی کرے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم پر حرام ٹھہرا دیتے، جہنم میں نہیں جائے گا. ہم دو پڑھ کر کے نکل جاتے ہیں، پابندی نہیں کرتے، اور ہم تو شتابدی ہوتی ہے ہماری، تو اگر دو زیادہ بھی پڑھ لی تو شتابدی کیسے پھڑ لے کر کے نکل جاتی ہے پلیٹ فارم سے. اشارے بھی کچھ کر رہا ہوں، اللہ کرے کہ سمجھ میں آ جائے. سمجھ میں آیا؟ تو یہ عصر سے پہلے چار رکعت ہے، مسجد میں آ جائیں گے جلدی آ جائیں گے تو بھی ٹیک لگا کر کے بیٹھے رہیں گے، یہ سنت غیر موقعہ جن ہے. بھول سے بھی کبھی عصر سے پہلے کی چار رکعت سنت نہیں پڑھیں گے، اللہ معاف فرمائے. الا کہ رمضان میں کچھ اللہ تعالیٰ دلوں کو نرم کر دیتے ہیں اور وہ گرو گھنٹال کو قید میں ڈال دیتے ہیں شیطان، تو رمضان میں کچھ پڑھنے کی توفیق ہو جاتی ہے، ورنہ غیر رمضان میں تو عصر سے پہلے کی چار رکعت. حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے عصر سے پہلے چار رکعت نماز سنت پڑھنے کی، جو سنت پڑھتے اللہ کے رحم کی دعا ہے. ہم دعا کے لیے مفتی صاحب کے پاس جاؤ، نے فلاں کے پاس جاؤ، نے فلاں ولی کے پاس جاؤ، نے فلاں درگاہ پر جاؤ، نے فلاں بابا کے پاس جاؤ، نے یہ ہم دوڑ دھوپ لگاتے ہیں. آپ علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی ہے؟ ہم سب کی دعا، ہمارا یقین ہے اللہ ضرور قبول کرتے ہیں، اور اسی یقین کے ساتھ دعا مانگنی ہی چاہیے. کہ میں کیا بہت سارا کہتا ہے کہ ہماری کا دعا قبول ہوگی، مفتی صاحب تمہاری دعا کام آ رہا ہے، یہ غلط قول ہے، غلط بات ہے، اللہ کے ساتھ بدگمانی ہے. اور پھر اللہ کے ساتھ جیسا گمان ہوگا ویسا اللہ تعالی معاملہ فرمائیں گے. اس لیے ہرگز کبھی بھی یہ جملہ کہ ہماری کا، ہاں اپنے آپ کو کم سمجھے، حقیر سمجھے، گنہگار سمجھے، لیکن اللہ کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم گنہگاروں کی قبول کرتے ہیں، کریں گے، سنیں گے. اگر اللہ نہیں سنیں گے تو پھر کون سا ڈر ہے، کہاں جائیں گے؟ جب اللہ کا ڈر ہمارے لیے نہیں ہم گنہگاروں کے لیے، پھر کون سا ڈر؟ اس لیے جملہ کبھی بھی نہیں.
اللہ سب کی سنتے ہیں اور سب کی قبول کرتے ہیں، بس آداب اور شرائط جو قبولیت کی ہے وہ پائی جانی چاہیے. آپ علیہ السلام نے فرمایا رحم اللہ رجلا صلى قبل العصر اربعا، جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھے اللہ اس پر رحم فرمائے. آپ کی دعا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ رحم کا یقیناً مستحق ہو جائے گا، وہ اللہ کے رحم سے وہ محروم نہیں رہ سکتا ہے جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھ لے. مغرب کے بعد چار رکعت پڑھے، چھ رکعت پڑھے، اللہ توفیق دے بیس رکعت پڑھے. رمضان میں بھی بیس کی تو توفیق نہیں ہوتی، کیونکہ ابھی تو پورے دن کے بھوکے تھکے. چھ تو ہو جاتی ہے رمضان میں، لیکن بیس کی توفیق رمضان میں بھی نہیں ہوتی، آخری عشرے میں بھی نہیں ہوتی ہے، طاق راتوں میں بھی نہیں ہوتی ہے. اللہ ہم سب کو معاف فرما دے. میں بھی آپ ہی کی جماعت کا ایک فرد ہوں، لیکن فضیلت ہے. مغرب کے بعد جو چار رکعت پڑھے، روایت ہے کہ الفاظ من صلى بعد المغرب قبل ان يتكلم، بکواس نہیں، ہاں باہر جا کر کے اس کے ساتھ مذاق کیا نا، باہر اس کے ساتھ مذاق کیا نا، بس فرض کے بعد فوراً کھڑے ہو جائے. ہاں کوئی مجبوری ہے تو الگ بات ہے. قبل ان يتكلم، کسی سے بات چیت کرنے سے پہلے چار رکعت نماز پڑھی. قبل ان يتكلم اربع رکعت رفعت صلاته في عليين، اس کی نماز یقیناً مقبول. اب چار رکعت پڑھنے میں کتنی دیر، ہم دو ہی پڑھ کر کے نکل جاتے. اگر کوئی مغرب کے بعد چھ رکعت پڑھے، دو سنت دو نفل اور مزید دو پڑھ لے، اللہ جزائے خیر دے فقہاء کرام کو کہ سہولتیں ہم لوگوں کے لیے مہیا کرتے ہیں کہ دو سنت اور دو نفل بھی اس میں شامل، چھ کے اندر الگ سے چھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اس ثواب کے لیے جو آگے روایت میں آ رہا ہے. ہاں اگر کوئی الگ سے چھ پڑھتا ہے نورن علی نور، لیکن یہ ترتیب بھی ہے کہ دو تو پڑھتے ہی سنت موقعہ، دو نفل چار کی فضیلت آئی، اور مزید دو پڑھ لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا گرچہ یہ روایت سند کے اعتبار سے تھوڑی ضعیف ہے لیکن فضائل اعمال میں مقبول ہے. سمجھ میں آیا؟ اور ہمارے مشائخ کا اس روایت پر عمل بھی ہے، اس لیے مشائخ کا عمل اس روایت کی تائید کر رہا ہے. کیا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلى بعد المغرب ست رکعت لم يتكلم فيهن بسوء، یہ چھ رکعت کے درمیان کوئی بری بات یعنی دنیاوی باتیں نہ کرے، دین کی بات ہو سکتا ہے کوئی مستی کرتا ہو اس کو روکا جا سکے، کوئی دنیا کی باتیں مسجد میں کرتا ہو اس کو روکے، تو دین کی بات ہے یہ، اس کے منافی نہیں ہے. تو عدلن له بعبادت سنتی عشرات سنتن، بارہ سال کی عبادت کا ثواب ملے گا. چھ رکعت نماز پڑھ لے تو بارہ سال کی عبادت کا، دو رکعت پر کتنے سال کی عبادت ہوئی؟ چھ پر بارہ ہے تو دو پر کتنے؟ چار. چار چار ہو گئے گا نہیں، پر دو پر چار نہیں ملے گی. ہاں کہ چلو دو پر چار تو مل جائے گی، چار پر آٹھ تو مل جائے گی، نہ یہ بنیوں والا حساب نہ کیجیے. ہاں چھ پوری پڑھیں گے تو بارہ سال کی عبادت کا ثواب ملے گا، اور بیس رکعت پڑھے تو بنی لہو بیتن فی الجنہ، جو مغرب کے بعد بیس رکعت پڑھے بن اللہ لہو بیتن فی الجنہ، اللہ تعالی جنت میں ایک محل اور گھر تیار کر دیتے. نفل رمضان میں اچھا موقع ہوتا ہے، آخری اشرا میں اعتکاب میں ہو، طاق راتوں میں ہو، اس پر عمل کرنے کی شکلیں ہیں. تو یہ
عشاء سے پہلے جو چار رکعت سنت پڑھتے ہیں وہ بھی سنت غیر موقدہ سمجھ کر کے بہت سارے چھوڑ دیتے ہیں. حدیث ہے, دیکھیے سنتے جائیے اور اللہ سے دل دل میں دعا کیجئے کہ اللہ توفیق دے. من صلى قبل العشاء اربعا, عشاء سے پہلے جو چار رکعت نماز پڑھے, کان کمن تہجد من لیلتہ, تہجد کا ثواب. اور عشاء کے بعد جو چار رکعت پڑھے, دو رکعت سنت میں دو رکعت نفل, تو اس نے گویا کہ شب قدر میں تہجد پڑھی. ومن صلاهن بعد العشاء, جو عشاء کے بعد چار رکعت پڑھے, کمثلهن من لیلۃ القدر, لیلۃ القدر میں شب قدر میں تہجد پڑھنے کا جتنا ثواب ہے اتنا عشاء کے بعد چار رکعت پڑھنے کا ہے. قضائے عمری تو پہلے ہی ہے, اس کو تو مقدم کرنا ہی چاہیے قضائے عمری کا, کیونکہ اس کے نہ پڑھنے کی وجہ سے وہ گنہگار ہوگا, اور اس کو نہ پڑھے گا تو ثواب نہیں ملے گا, گنہگار تو نہیں ہوگا, اور وہ فاسق سمجھا جائے گا. جب تک کہ قضا نہیں پڑتا وہاں تک وہ فاسق سمجھا جائے گا. تو یہ نفل نماز ہے زیادہ دی, اس کی وجہ سے قضا عمری پڑھی ہے. وہی تو میں کہتا ہوں, پڑھنا پہلے صاحب ترتیب بن جانا چاہیے ہر ایک کو, اور قضاء عمری کو بھی انداز لگا کر علماء کرام سے پوچھ کر کے اس کو شروع کر دینا چاہیے ہر ایک کو, پھر اس سے اطمینان ہو جائے پھر یہ نوافل شروع کر دے تاکہ نوافل کی فضیلت بھی حاصل ہو جائے. تو کسی نے کہا نا, ہر روز روزے عیدست و ہر شب شب قدرست, تو ہر شب شب قدر ہوئی کہ نہیں؟ عشاء کے بعد چار رکعت پڑھ لے تو شب قدر میں تہجد پڑھنے کے برابر ثواب. تو اب ہر رات ایمان والے کی شب قدر بن سکتی ہے نا, یہ ہے. جو حفاظ ہیں علماء ہیں ان کے لیے اور فضیلت والی روایت, چار رکعت پڑھے, پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھے, پہلی دو رکعت میں, یہ تو ہر ایک کو یاد ہے. لیکن دوسری رکعت تھوڑی ٹف ہے, اس لیے دوسری دو رکعت میں پہلی رکعت میں الف لام میم سجدہ اور دوسری رکعت میں تبارک, حافظ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. جو لوگ روزانہ پڑھتے ہیں ان کو بھی تقریباً یاد جیسی ہو جاتی ہے, ہمت کر کے ایک مرتبہ امام صاحب کو سنا دے پھر ان کا بھی جگر کھل جائے گا, پھر وہ بھی پڑھ سکتے. بہت سارے کے معمولات ہوتے ہیں, روزانہ تبارک, سورہ الف لام میم سجدہ, سورہ واقعہ, سورہ دخان, اب روز پڑھنے کی وجہ سے وہ بھی ان کی زبان پر چڑھ جاتی ہے اور یاد جیسی ہی ہوتی ہے. اس لیے بسا اوقات تراوی میں بھول جاتی ہے تو وہ بھول بھی نکالتے ہیں. تو یاد ہے لیکن ابھی جگر چلانے کے لیے کیا, ہمت کرنے کے لیے امام صاحب کو ایک مرتبہ سنا دے تو یہ ہمت کھل جائے گی, تو اس کا ثواب ایسا ہے جیسے لیلۃ القدر میں نماز کا ہوتا ہے. یہ ہے, پانچ نمازیں ہو گئی, اب ایک باقی ہے. بتا دیتا ہوں, ایک باقی ہے جس میں ہم سب کی طرف سے کوتاہی ہوتی ہے, جمعہ کی نماز. جمعہ میں ہم دو پڑھ کر کے رفو چکر, سن لو, جمعہ کی نماز سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعت پڑھتے تھے اور جمعہ کے بعد بھی چار رکعت پڑھتے تھے, اور جمعہ سے پہلے کی جو چار رکعت وہ بھی سنت موقدہ ہے, اور جمعہ کے بعد کی چار رکعت یہ بھی سنت موقدہ ہے. اور سنت موقدہ کو اگر کوئی آدمی کبھی کبھار کسی معقول عذر کی وجہ سے چھوڑے تو اس کی گنجائش ہے, لیکن ہمیشہ چھوڑے تو یہ فاسق ہے, فاجر ہے, اور گناہ کبیرہ کا کرنے والا ہے,
سخت وعید ہے. اس لیے جمعہ کی نماز سے پہلے بھی چار رکعت ہے اور جمعہ کی نماز کے بعد بھی چار رکعت پڑھنا ہے. یہ نمازوں کی پابندی اگر اس طرح ہم پوری نمازیں پڑھتے ہیں, الا کہ سفر ہے وہاں موقع نہیں ہے, الگ بات ہے, کوئی ایمرجنسی ہے, کبھی طبیعت, دیکھو ہم لوگ طبیعت کو بہانہ بناتے ہیں, صرف دین کے معاملے میں طبیعت کو بہانہ بنا کر کے کوئی دکان چھوڑتا ہے کبھی, کہ یہ تو دکھا کرے سر, کہیں اس کی وجہ سے دکان تھوڑی چھوڑنے کی. ماہین کو کہوں گا کہ سر دکھتا ہو تو دودھ دینے نہیں جائے گا, ایک سمجھانے کے لیے ہے. تو پھر کیا وجہ کہ سر دکھتا ہے اس لیے بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ لے, کیا وجہ کہ سر دکھتا ہے اس لیے سنت غیر موقعہ کو چھوڑ دے گئے, کیا وجہ کہ سر دکھتا ہے یا تھوڑی سی بدن میں حرارت ہے, تاپ ہے, تپش, بخار ہے, اس کی وجہ سے ہم سنت موقعہ کو بھی چھوڑ دے, بس خالی فرض پڑھ لیتا ہوں, بخار ہے. یہ سوچنے کی چیز ہے, جبکہ یہ سارے فضائل ہیں اور یقینی ہے, کاروبار میں نفع کا ہونا یقینی نہیں ہے. تو جب ہم ان آزار کی وجہ سے جس میں نفع یقینی نہیں ہے اس کو نہیں چھوڑتے, تو جس میں نفع یقینی ہے اس کو کیوں چھوڑتے؟ یہ ہے, ان ساری چیزوں کو ادا کیا جائے اور پھر نماز پڑھی جائے, اس کو کہا جاتا ہے اقامت صلاۃ. اور اسی کی دعا بھی مانگنی ہے, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے کہ اے رب مجھے نماز قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا. خالی نماز ہی بنا نہیں, نماز قائم کرنے والا بنا. اللہ سے مانگیں گے اللہ حل کر دیں گے. اللہ ہمارے لیے آسان فرمائے اقامت الصلاۃ, اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں لے آئے. اب چونکہ قضاء عمری, تو قضاء عمری کی ایک ترتیب ہے, آدمی سوچے کہ بھئی میں کتنی عمر سے بالغ ہوا ہوں, اس کو اندازہ ہوگا, علامتوں سے بالغ ہے تو اس کا اندازہ, اور علامتوں سے بالغ نہیں ہوا تو 15 سال پورے ہونے کے بعد, لیکن شمسی اعتبار سے, انگریزی سال کے اعتبار سے نہیں, ہاں اسلامی سال کے اعتبار سے. اس لیے اسلامی برتھ ڈے بھی یاد رکھنے کی, انگریزی برتھ ڈے تو سب کو یاد ہے کہ آج میری برتھ ڈے ہے, آج اس کی برتھ ڈے ہے, وہ بھی یاد ہوتی ہے. سمجھ میں آیا؟ ہاں. لیکن اسلامی تاریخ سے ہم ناشنا ہے, اسلامی تاریخوں کے اعتبار سے, اب تھوڑا ہٹ کر کے, اسلامی تاریخوں کے اعتبار سے حساب کتاب اور معاملات کرنا فرض کفایہ ہے. اگر پوری بستی میں کوئی ایک کر لیتا ہے تو پوری بستی سے ذمہ داری ختم ہو جائے گی, اور بستی میں کوئی نہیں کرتا تو سب گنہگار ہوں گے. لیکن آپ بے فکر رہے, مدرسے میں ہے اس لیے مدرسہ سوال میں ہے. ہاں الحمدللہ سارا نظام مدرسے میں پورا اسلامی تاریخ سے چل رہا ہے, اس لیے آپ لوگوں کی ذمہ داری فرض کفایہ کی جو ہے نا, وہ مدرسہ پورا کر رہا ہے, اس لیے دعا کیجیے مدرسے کے لیے. تو یہ اسلامی تاریخ کے اعتبار سے 15 سال پورے ہوں, تو پھر اب وہاں سے انداز لگائے بھائی میری فجر کی کتنی نمازیں چھوٹی. آدمی کو اپنی زندگی کا انداز ہوتا ہے, میری زندگی کس طرح گزری ہے, ظہر کی کتنی, عصر کی کتنی, مغرب کی, عشاء کی, اور وتر, چونکہ عشاء ہے اور وتر بھی ساتھ میں قضا کرنا ہے, انداز لگا لے بھائی 50 ہے 100 ہے, اس سے بھی زیادہ کوئی انداز ہے. ہم اپنے طلباء کو پہلے اسی پر ڈال دیتے ہیں کہ بھائی صاحب ترتیب بن جاؤ, اور بہت سارے طلبہ الحمدللہ صاحب ترتیب ہے اور بہت سارے قضا کر رہے ہیں ابھی بھی فی الحال مدرسے میں. اب جب مثلا فجر کی نماز کے لیے آپ مسجد میں آئے, وقت ہے,
آپ نیت کر لو کہ زندگی میں سب سے پہلی جو میری فجر کی قضا ہے اس کی قضا کرتا ہوں، دو رکعت پڑھ لو. اور فجر کی نماز کے وقت میں قضا نماز کر سکتے ہیں، فجر کی نماز سے پہلے بھی قضا کر سکتے ہیں، فجر کی نماز کے بعد بھی سورج طلوع ہونے تک قضا کر سکتے ہیں. ہر نماز کے وقت، اگر آپ کو زیادہ نہ کرنا ہو، ہر نماز کے وقت ایک نماز کی قضا شروع کر دو. ظہر میں آ گئے، چار رکعت سنت پڑھ لی، اب اس کے بعد چار رکعت فرض کی قضا کرتا ہوں. اور فرض میں تو وقت اور کم لگے گا کیونکہ پہلی دو رکعت میں قرات ہے، دوسری دو رکعت میں قرات نہیں ہے. عصر میں ہے تو عصر سے پہلے کر لیجئے، مغرب ہے تو مغرب کے بعد کیجئے. اسی طرح کی ترتیب سے کرتے جائے حساب، اور جب دل کو اطمینان ہو جائے کہ اب میری زندگی کی جو نمازیں قضا ہو چکی ہے، اللہ کا شکر ادا کرے. لیکن یہ ضروری ہے زندگی میں اپنی نمازوں کی قضا کی فکر اور پھر اس کو اپنے عمل میں لانا ہر ایک کے لیے ضروری ہے، کوئی اس سے مستثنا نہیں ہے. بچہ بالغ ہونے کے بعد، جوان، ادھیڑ عمر والا، بوڑھا، جو بھی ہو، ہر ایک کے لیے ضروری ہے. اللہ ہم سب کے لیے آسان فرمائے، اور اللہ اقامت صلاۃ کے ساتھ متصف فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ہم سب کو اور پوری امت کو اقامت صلاۃ نصیب فرما. اے اللہ پوری امت کو اقامت صلاۃ نصیب فرما. اے اللہ پوری امت کو اقامت صلاۃ نصیب فرما. اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ پوری امت کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت کی ہدایت کے لیے ہم کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. محروم نہ فرما، محروم نہ فرما، محروم نہ فرما. اے اللہ امت کے ایمان کی، اسلام کی، اخلاق کی، اعمال کی، امت کے علوم کی، اے اللہ شاعر اسلام کی، امت کے جان مال عفت عصمت کی، اے اللہ حقوق اور جائیداد کی، امت کے دین اور دنیا کے متعلق ہر چیز کی اپنے فضل سے پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، اے اللہ امت کو عافیت، دوام عافیت، تمام عافیت، شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کو اطمینان سکون والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ امت کے کمزوروں کو قوت اور تندرستی سے مالا مال فرما. اے اللہ امت کے وہ افراد جو جنات سے، شیاطین سے، جادو سے، حسد سے، ان ساری چیزوں سے پریشان ہیں، اے اللہ ان کو نجات کلی نصیب فرما. اے اللہ ان کو عافیت نصیب فرما.
اے اللہ امت کو حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما، اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کی حرام سے اور مشتبہ سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کے جو افراد جیلوں میں بند ہے، اے اللہ عزت کے ساتھ عافیت اور سہولت کے ساتھ ان کی رہائی کے فیصلے فرما، اے اللہ عزت کے ساتھ عافیت اور سہولت کے ساتھ ان کی رہائی کے فیصلے فرما، اے اللہ عزت کے ساتھ عافیت اور سہولت کے ساتھ ان کی رہائی کے فیصلے فرما، اے اللہ امت کو علوم نافعہ سے مالا مال فرما، اے اللہ امت کی غیر نافع علوم سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کی غیر نافع علوم سے پوری پوری حفاظت فرما، امت کو اخلاق فاضلہ سے مالا مال فرما، امت کی اخلاق رذیلہ سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے آپ کا مقبول اور برگزیدہ بندہ رہبر کے طور پر نصیب فرما، اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے آپ کا مقبول اور برگزیدہ بندہ رہبر کے طور پر نصیب فرما، اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے آپ کا مقبول اور برگزیدہ بندہ رہبر کے طور پر نصیب فرما، اے اللہ اس بستی کو بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو اے اللہ اے اللہ عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس مسجد کو مسجد کے آباد کرنے والوں کو ان کی قیامت تک کی نسلوں کو بستی کو بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ اس بستی کی اس مسجد کی مسجد کے آباد کرنے والوں کی ان کی قیامت تک کی نسلوں کی بستی کی بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو ہم سب کے سب متعلقین کو ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے حفاظت چاہی ان سب سے ہم سب کی ہم سب کے سب متعلقین کی ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما، آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.